जन्नत के दरवाजे पीर के दिन और जुमेरात के दिन, ये दो दिनों में जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और हर उस मुसलमान की बख्शिश कर दी जाती है जो अल्लाह की जात के साथ शिर्क नहीं करता था। लेकिन उन लोगों को माफ नहीं किया जाता जिनके दिलों में शहना है। शहना, शहना के माने क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो लोग, वो ये दोनों लोग, इनको दूर कर दो, यहां तक कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से पैदा हुई रंजिश को खत्म नहीं कर लेता उस वक्त तक अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको माफ नहीं कर देता। وقال الله سبحانه وتعالى ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات। معزز حاضرین اور پردہ نشین خواتین، تمام قسم کی تعریف حمد و ثنا اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو بڑے ہی فضل والا اور احسان والا ہے۔ اسی نے ہم سب کو پیدا کیا اور ہم سے پہلے کے لوگوں کو پیدا کیا، وہی اول ہے، وہی آخر ہے، وہی ظاہر ہے، وہی باطن ہے۔ اس نے اپنے لیے بہترین ناموں کو پسند فرمایا ہے، ہر وقت اسی رب العالمین کی تعریف اور ثنا خوانی ہماری زبان پر ہو، اس کی تعریف انہی الفاظ کے ساتھ ہو جن الفاظ کو اس نے ہمارے لیے سکھایا ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ۔ بے شمار درود و سلام ہو ہمارے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مطہرہ پر کہ آپ نے اللہ کا یہ دین ہم تک مکمل طور پر پہنچا دیا ہے۔ اس دین میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے اور نہ زیادتی کی کوئی گنجائش باقی ہے۔ معزز حاضرین، اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم سب کو امت مسلمہ بنا کر پیدا کیا ہے اور اس زمین پر ہم سب کو خیر امت قرار دیا، اور اس امت کا ایک دوسرا نام امت واحدہ بھی رکھا ہے۔ اگر ہم خیر امت اور امت واحدہ کے مفہوم کو اور اس کے معنی کو سمجھ جائیں گے تو یقینی معنوں میں ہماری زندگی انتہائی کامیاب اور بامقصد ہو جائے گی۔ اگر ہم نے اس مفہوم کو فراموش کر دیا تو پھر دنیا میں بھی ہماری زندگی ناکام رہے گی اور آخرت کا نقصان تو اپنی جگہ مسلم ہے۔ آج جو موضوع مجھ کو دیا گیا ہے اسی موضوع پر تھوڑی دیر میں آپ کے سامنے لبکشائی کروں گا قرآن اور سنت کے دلائل کی روشنی میں۔ میری جو بھی بات آپ لوگوں کو بھلی معلوم ہو تو اس بات کو اختیار کریں، اور اگر کوئی بات پسند نہ آئے تو آپ اس بات کو چھوڑ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایک مقصد دے کر ہم لوگوں کو پیدا کیا ہے، روٹی کپڑا اور مکان سے کجا بنیادی مقصد ہے کہ اس دنیا کو برائیوں کے جھنجال سے نکالنا اور بھلائی اور نیکی کی طرف لے کر رہنا۔ اسی مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو پیدا کیا۔ انسان اپنا مقصد اس وقت بھول جاتا ہے جب وہ اپنے مفادات کو، اپنے افکار کو، اپنے نظریات کو مکمل کرنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ مقصد حقیقی کو بھلا دیتا ہے۔ بلا شبہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ایسی نفوس قدسیہ تھیں کہ ایمان لانے کے بعد ایک ایک پل کو انہوں نے بامقصد گزارا ہے۔
ایمان سے پہلے کی ان کی زندگیاں ہمارے سامنے سیرت کا حصہ ہیں، اور ایمان لانے کے بعد کی زندگیاں ہمارے لیے ایک عملی نمونہ ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ کئی صحابہ کی ایمان سے پہلے کی زندگی مطلق الگ ہے اور ایمان کے فوراً بعد کی زندگی مطلق الگ ہے۔ وہ زندگی کے اندر، دونوں زندگیوں میں اچانک جو تبدیلی معلوم ہوتی ہے وہ اس بات کا نتیجہ ہے کہ پہلے کی جو زندگی تھی وہاں مقصد متعین نہیں تھا، اور بعد کی جو زندگی ان کو سمجھ میں آئی جس کو انہوں نے قبول کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، وہ ایک با مقصد زندگی تھی، اسی لیے ایک ایک پل کو انہوں نے کبھی بھی ضائع نہیں کیا۔ اور بحیثیت مسلمان ہوتے ہوئے ہمارا بھی یہ فریضہ بنتا ہے کہ یہ ہماری زندگی انتہائی مختصر ہے، اس کو ہم با مقصد کاموں کے اندر گزارنے کی کوشش کریں، چونکہ اس کے بعد پھر یہ دنیا اللہ تعالی ہم کو نصیب کرنے والا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے میری یہ دعا ہے اور ہم سب یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک با مقصد قوم بنائے اور با مقصد زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ معزز حضرین، انسانی زندگی کا ایک حصہ ہے جو تنازعات سے گھرا ہوا رہتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں لڑائی جھگڑا، جنگ و جدال، افتراق اور انتشار۔ یہ کسی خاص مقصد کے لیے نہیں ہوتا، بلکہ انسانی زندگی کے قدم قدم کے اوپر اختلاف پایا جاتا ہے، چاہے وہ اجتماعی زندگی ہو، چاہے انفرادی زندگی ہو، چاہے ازواجی زندگی ہو، چاہے جماعتی زندگی ہو، تجارت کا میدان ہو، ہر مقام کے اوپر کہیں نہ کہیں سے اختلاف پایا جاتا ہے، اور قرآن اور سنت میں اس کے بہت سے دلائل بیان کیے گئے ہیں۔ کسی بھی اختلاف کا بنیادی حل جو بتایا گیا ہے اصول کی روشنی میں، وہ ہے کلام اللہ کی یہ آیت جس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرُسُولِ۔ زندگی کے کسی بھی میدان میں، کسی بھی گوشے میں اختلاف اگر ہو جائے تو اس اختلاف کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف رجوع کر لو، تمہارے ہر اختلاف کا علاج اللہ اور اس کے رسول کے پاس ہے۔ روئے زمین پر ایسا کوئی اختلاف نہیں ہے جس کا حل شریعت اسلامیہ نے نہ بتایا ہو، ہر اختلاف کا حل شریعت اسلامیہ کے اندر موجود ہے۔ خود اگر آپ تاریخ اسلام کا مطالعہ کریں گے تو صحابہ کی زندگی سے لے کے آج تک کی مسلمانوں کی زندگی یہ بتاتی ہے کہ قدم قدم پر کہیں نہ کہیں ہر موقع پر اختلافات آئے ہیں۔ خلافت راشدہ، اس کی بیان دلیل ہمارے ساتھ سامنے ہے۔ اس کے بعد بنو امیہ کا دور آیا، بنو عباسیہ کا دور آیا، بنو عثمانیہ کا دور آیا، اور مختلف ادوار ہمارے سامنے یا تو خلافت یا ملوکیت کی شکل میں آتے رہے، لیکن اختلاف کہیں نہ کہیں پایا گیا۔ یہاں دو باتیں پائی جاتی ہیں، کچھ لوگ تو ایسے تھے اس اختلاف سے اپنے دامن کو پاک کرتے رہے، اپنے دامن کو بچاتے رہے، اور کچھ لوگ تو ایسے رہے جو ان اختلافات کا شکار ہو گئے اور وہاں پر جنگ و دیدال، خط و غارت گری جیسی نوبتیں بھی آئیں اور اسلام کا سب سے بڑا سرمایہ ضائع ہوتا رہا۔ مثال کے طور پر آپ دیکھیں گے کہ صحابہ کرام کی نفوس قدسیہ موجود ہیں، اور ایسے دور میں بنو امیہ کا ایک ظالم اور جابر حکمران حجاج ابن یوسف ثقفی صحابہ کرام کی گردنوں کو تک اس شخص نے نہیں بخشا تھا۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کو اس نے تہ تہ کیا، اور یہی اختلافات کا نتیجہ کہ کعبۃ اللہ شریف کی حرمت بھی پامال کر دی گئی۔ جب اختلافات ہوتے ہیں تو جنون کی شکل میں ایک جنون ہوتا ہے جو حق نہیں دیکھتا اور باطل نہیں دیکھتا۔ اور وہیں پر کچھ سلف کی مثال ہم کو ایسی ملتی ہے کہ لوگ جا جا کر ان سے کہا کرتے تھے، جیسے حضرت سعید ابن المسیب کا ایک واقعہ آتا ہے کہ لوگ اس مشہور تابعی سعید ابن المسیب کے پاس گئے اور جا کر کہنے لگے کہ اے سعید، آپ دیکھتے ہیں کہ ملت میں کتنے اختلافات پائے جاتے ہیں، آپ نے اپنی زبان کو گم کیوں رکھا ہے؟ آپ آئیں اور مداخلت کریں تاکہ ملت کا اختلاف ختم ہو جائے۔ یہ ان کا دانشورانہ فیصلہ تھا۔ وہ کہا کرتے تھے کیا تم کو اللہ کے نبی کی یہ حدیث معلوم نہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ فتنوں کے دور میں اپنے دامن کو آلودہ مت کرو،
اسی لیے میں ایسے موقع پر امت کی اصلاح کے لیے نہیں جاتا، اب فیصلہ ہمارے درمیان ہے، چاہے ہم اختلاف کرتے کرتے اپنے آپ کو ختم کر لیں یا قرآن مجید کو دلیل بنا کر اپنے درمیان صلح صفائی کر لیں، اور بلا شبہ قرآن مجید نے صلح صفائی کی عظمت کو سب سے بلند و بالا بتایا ہے، کچھ دلائل دونوں طرف سے انشاءاللہ میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ سب سے پہلی بات، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھنے والے ہیں، اور آپ پر ایمان کے بنا ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا، اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے نبی بنا کر جن مقاصد کے تحت بھیجا تھا، قرآن کی روشنی میں اگر ہم ان مقاصد کو پڑھیں گے تو ایک مقصد یہ معلوم ہوگا کہ قوموں میں پائے جانے والے اختلاف کا خاتمہ کرنا یہ نبی کی بعثت کا ایک بنیادی مقصد تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا ایک بنیادی مقصد تھا کہ امت کے اختلافات کو ختم کرنا، چونکہ نبی سے پہلے بھی اختلاف تھے، نبی کی نبوت کے بعد بھی اختلافات جنم لیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالی نے حکم دیا کہ اس کتاب کے ذریعے سے آپ لوگوں میں پائے جانے والے اختلافات کا خاتمہ کریں۔ چنانچہ سورہ نحل آیت نمبر 64 میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا، وَمَا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ إِلَّا لِتُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي اخْتَلَفُوا فِيهِ، کہ ہم نے اس کتاب کو آپ پر اسی لیے نازل فرمایا کہ وہ لوگ جو آپ کے بارے میں مختلف ہیں ان کے اختلاف کو ختم کریں اور ان کو راہ راست پر لے کر آئیں۔ تو قرآن مجید اختلاف کو ختم کرنے کی ایک بنیادی کتاب تھی۔ اسی پر ایک دلیل دیتا ہوا میں آگے بڑھتا ہوں، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا زمانہ کافی طویل زمانہ تھا، اس زمانے میں بہت اختلاف پیدا ہو گئے تھے، بہت اختلاف جنم لیے، اور اختلاف کرنے والے خوارج اور دوسرے گمراہ فرقوں نے خوب لطف لیا اور مسلمانوں کو خوب تہ تہ کیا تھا۔ پھر اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ کا دور آیا، یہ اختلافات اتنے جنم لیے، اتنے شدت اختیار کر گئے کہ حضرت عثمان کو ناحق قتل کر دیا گیا، یہی اختلافات کی بنیاد پر۔ وہ عثمان جن کی حیا کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم احترام کیا کرتے تھے، ہمارے اندھے اختلافات نے اس صحابی کے تقدس کو بھی پامال کیا تھا۔ پھر حضرت علی کا دور آیا، خاتلی نے عثمان کے قصاص کا مطالبہ کیا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے، ان کا مطالبہ اپنی جگہ ناجائز نہیں تھا بلکہ بالکل درست تھا، لیکن اس مطالبہ پر وہ اس طریقے سے اٹل رہے کہ مسلمانوں کے دو گروہ بن کر سامنے آپس کے اندر ایک دوسرے کے خلاف نبرد آزما ہو گئے، اور یہ اختلاف اتنا شدید ہوا کہ اس کی شکل میں دو جنگیں ہمارے سامنے آئیں، ایک جنگ جمل تھی اور دوسری جنگ صفائن تھی، ایک جنگ صفائن اور دوسری جنگ جمل، بڑی خون ریز جنگیں ہمارے سامنے آئی۔ جنگ جمل کو روکنے کے لیے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو مداخلت کرنا پڑا، یہاں پر کتاب کو بنیاد بنایا گیا، صحابہ کرام نے حضرت امیر معاویہ کو اتحاد کے لیے راضی کیا، حضرت علی کو اتحاد کے لیے راضی کیا، دونوں ایک رات اتحاد کرنے کے لیے جمع ہو گئے اور قرآن مجید کو اپنے درمیان رکھ کر دونوں نے اتحاد کرنا چاہا، لیکن خوارج کی جماعت نے اپنی ناقبت اندیشی کی بنیاد پر خطرہ محسوس کرتے ہوئے ایک دوسرے پر حملہ آور ہوئے اور مسلمانوں کا خوب خون رائے گاں کر دیا گیا، لیکن وہاں کتاب کو اختلاف کے حل کے لیے حضرت علی اور حضرت امیر معاویہ نے بنیاد بنایا تھا۔ اسی لیے جب یہ اختلافات بڑھتے ہیں تو انسان پر اندھاپن سوار ہو جاتا ہے، انسان حق اور ناحق دونوں چیزیں نہیں دیکھ سکتا، سچ اور باطل ہرگز نہیں دیکھ سکتا، وہ بھی اپنے لیے دلائل، مخالف بھی اپنے لیے دلائل پیدا کرتا ہے اور مخالف بھی اپنے لیے دلائل پیدا کرتا ہے، دونوں کے لیے شریعت کی دلائل کے کو بطور استدلال کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن دانشور اور فقیہ وہ ہوتا ہے جو اقرب دلائل کو دیکھ کر اختلافات کو اپنے آپ سے دور کرتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے بعض لوگوں نے سوال کیا کہ اے امیر المومنین، حضرت ابو بکر کے زمانے میں ملت میں کوئی اختلاف نہیں تھے، حضرت امیر المومنین عمر بن خطاب کا دور آیا تو امت میں کوئی اختلافات نہیں تھے، حضرت عثمان کا دور آیا تو اختلافات جنم لیے، اور آپ کے دور میں اتنے شدید اختلافات کیوں ہیں؟
کیا پیارا جواب انہوں نے دیا تھا، اس جواب کو اگر ہم پیش نظر رکھیں تو ہمارے کئی مسائل کا حل ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ دیکھو حضرت ابوبکر، عمر اور عثمان کے زمانے میں ہم جیسے لوگ تھے اور ہمارے زمانے میں تم جیسے لوگ ہیں، ہمارے زمانے میں تم جیسے لوگ ہیں۔ اور یہی بات ہم لوگوں کو سوچنا ہے کہ ہم میں اور سلف کے دلائل میں کتنا زیادہ فرق ہوتا ہے، ہم اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھو میرے دوستو، اختلاف سے سوائے نفرت کے اور کوئی چیز جنم نہیں لیتی، اختلاف سے نفرت کے علاوہ کوئی چیز جنم نہیں لیتی۔ صلح صفائی سے اتحاد ہوتا ہے اور اس اتحاد سے ہم اپنے مقصد کو حاصل کرتے ہیں۔ آئیں چند دلائل میں اختلاف سے متعلق آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں، اور جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات ہیں وہ ہمارے پیش نظر رہیں۔ حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ صحابہ کی ایک جماعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کچھ اختلاف کو لے کر وہ اللہ کے نبی کے پاس بیٹھے اور اپنے اپنے اختلافات کو بیان کیا، اپنے اپنے اختلافات کو بیان کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اختلافات کو سنا اور سن کر کیا کہنے لگے، فقام غضبانا محمر الوجه، اللہ کے نبی پرتپاک چمکدار لال چہرے کے ساتھ غصہ ہوتے ہوئے اٹھ گئے، فقام اور کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے، اذهبتم من عندي، تم میرے پاس سے نکل جاؤ، تم میرے پاس سے نکل جاؤ، وجئتم متفرقین، تم اختلاف کرتے ہوئے میرے سامنے آئے ہو، انما اهلك من كان قبلكم الفرقه، تم سے پہلے لوگوں کی تباہی کا سبب یہی اختلافات تھے، تم سے پہلے کے لوگوں کی تباہی کا سبب یہی اختلافات تھے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، جو لوگ اختلاف لے کر آئے وہ صحابہ کی نفوس قدسیہ تھی، لیکن اللہ کے نبی نے ان کے اختلافات کی پشت پناہی نہیں کی، ان کی پیٹوں کو نہیں تھپکا، یہ نہیں کہا کہ تم بھی درست ہو اور تم بھی درست ہو۔ اللہ کے نبی کہنے لگے، یہ مقصد حیات نہیں ہوتا، تمہاری زندگی کا مقصد یہ نہیں ہوتا، اگر یہی اختلاف کو لے کر تم جنم چلتے رہو گے تباہ ہو جاؤ گے، برباد ہو جاؤ گے۔ آئے اسی طریقے سے ایک اور حدیث، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کچھ لوگوں کو دیکھا کہ وہ آپس میں اختلاف کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور ان کا یہ اختلاف قرآن مجید کی ایک آیت کے سلسلے میں تھا، کسی اور کے بارے میں نہیں، قرآن مجید کی ایک آیت کے سلسلے میں ان کا اختلاف تھا، اور وہ اس آیت کو لے کر باہر بحث کر رہے تھے اور ان کی بحث کی آوازیں اللہ کے نبی اپنے حجرے مبارک میں سن رہے تھے۔ فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، فخرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، آپ کے چہرے مبارک سے غصہ جھلک رہا تھا، غضبناک حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور کہنے لگے، انما اہلک من کان قبلکم باختلافہم فی الکتاب، یاد رکھو تم سے پہلے کے لوگوں کی تباہی کا سبب یہ ہے، ان کو جو کتابیں دی گئی تھی اس پر عمل کرنے کے بجائے اس کتاب میں انہوں نے اختلاف کیا تھا، اس کتاب میں انہوں نے اختلاف کیا تھا۔ ان کا اختلاف کیسے تھا؟ عیسائیوں کی بڑی بڑی سلطنتیں غارت ہو گئیں، یہودیوں کے بڑے بڑے ممالک تباہ ہو گئے، کیوں؟ اختلاف کا سبب تھا۔ ایک واقعہ بتاتا ہوا میں آگے چلتا ہوں، سلطنت رومانیہ کی اینٹ سے اینٹ بجائی جا رہی ہے، دشمن ممالک روم کے اندر داخل ہو گئے، روم کے واسی بڑے حیران اور پریشان ہیں، اور وہ اپنے گھر بار کو چھوڑ کر اپنے پادریوں کے پاس پہنچے، کسی بھی گرجا گھر میں کوئی پادری موجود نہیں ہے، کوئی پادری نہیں ہے۔ وہ بھاگتے ہوئے پادریوں کے صدر مقام پر پہنچے، جہاں پر ان کا سب سے بڑا جو ہے عبادت خانہ تھا، وہاں سارے کے سارے پادری جمع ہیں اور بڑی ایک فقہی بحث کے اندر لگے ہوئے ہیں، ملک تباہ ہو رہا ہے، قوم پریشان حال ہے، ایک بھی ان کا مولوی یا ان کا عالم ان کو دستیاب نہیں ہے۔ سب اس بڑے گرجا گھر کے قریب آئے اور وہاں کھڑی ہوئی پولیس ان کو اندر جانے کے لیے نہیں دی، کہا کہ نہیں تم اپنے عالموں کو ڈسٹرب نہیں کر سکتے، کیوں؟
وہ ایک گہری بحث کے اندر الجھے ہوئے ہیں. کہا کہ کیا بحث؟ ہمارا ملک تباہ ہو رہا ہے, دشمن تحس تحس کر رہا ہے, قتل عام چل رہا ہے, ہمیں ان کی ضرورت ہے اور ہم کو ان سے بات کرنا ہے, بلاؤ. کہنے لگے کہ اب بات تم نہیں کر سکتے. پوچھا کہ آخر وہ کون سا معاملہ ہے جس میں یہ لوگ الجھے ہوئے ہیں؟ تو قوم کو لوگوں نے بتایا, دراصل ہمارے پادری ایک بڑی بحث میں الجھے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جس گدھی کی سواری کیا کرتے تھے, اس گدھی کا پیشاب پاک ہے یا ناپاک ہے. یہ ہے سابقہ قوموں کے اختلاف. ملک گیا, شان و شوکت گئی, عظمت گئی, قومیت ختم ہو گئی, لیکن اختلاف کس بنیاد کے اوپر کر رہے ہیں؟ اور ایسا ہی کچھ معاملہ آج ہمارے درمیان نظر آتا ہے. ہماری شان و شوکت گئی, عظمت گئی, ہر چیز چلے گئی, لیکن آج بھی شیخ صاحب فقہی اختلافات کے اندر بڑے مشغول ہیں. شریعت اسلامیہ کو غارت کیا جا رہا ہے, اس پر انگشت نمائی کی جا رہی ہے. تو اللہ کے نبی نے کہا یہ اختلافات تم کو تباہ و برباد کر دیں گے. ایسی اور بھی دلائل ہیں جو کتاب اور سنت میں دیے گئے ہیں. آئے میرے دوستو, ایسے دلائل کے بعد اب ہم کو کیا کرنا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے اس پیغام کو جس میں اللہ نے کہا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا, تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو بینات کے آنے کے بعد اختلاف کر چکے تھے. بینات کے معنی کیا ہیں؟ اللہ کی کتاب اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دلائل, سنت مطہرہ آنے کے بعد اختلاف اگر تم کر لو گے تو تمہاری مثال بھی وہی یہود اور نصارہ کی طرح رہے گی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے میرے دوستو کہ کن بنیادوں کے اوپر اختلاف ہوتا ہے, اختلاف کیوں ہوتا ہے, اختلاف کون کرتا ہے اور اختلاف کیسے ہوتا ہے؟ ایک حدیث کو سنا کر اور کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں. اختلاف پیدا کرنے والی ذات اور شخصیت کا نام ہے حضرت شیطان. حضرت شیطان, شیطان کی جتنی بھی برائیاں کتاب اور سنت میں بیان کی گئی ہیں ان تمام برائیوں میں ایک برائی یہ ہے کہ وہ شیطان اہل توحید کے درمیان تحریش پیدا کر کے اختلاف پیدا کرنا چاہتا ہے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو مسلم شریف کے اندر آئی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الشیطان قد یئس من ان یعبدوه المسلون فی جزیرۃ العرب ولکن فی التحریش بینہم. لوگوں, جزیرہ عرب میں شیطان نمازیوں سے مایوس ہو چکا ہے کہ اب کوئی نماز پڑھنے والا توحید کا متوالہ شیطان کی پرستش نہیں کرے گا, شیطان مایوس ہو گیا ہے. لیکن شیطان اس بات سے بڑا پر امید ہے کہ وہ تمہارے موحدین کے درمیان اختلافات پیدا کرے گا, وہ تم کو لڑائے گا, جھگڑائے گا. وہ کیسے لڑائے گا؟ ایک دو مثالیں میں آپ کے سامنے دیتا ہوں, پھر ہم بات کو آگے لے جائیں گے. مدینہ کے دو بڑے قبیلے تھے, اوس اور خزرج. ان کے درمیان سو سال تک جنگیں جاری رہی. ان کے درمیان جو جنگیں ہوا کرتی تھی ان جنگوں کو کہا جاتا ہے بواس کی جنگیں, جنگ بواس. نسلوں کی نسلیں تباہ ہو گئیں, خاندان کے خاندان اجڑ گئے. ایک مرنے والا امیر مرتے مرتے بعد میں آنے والے خلیفہ سے وصیت کرتا تھا کہ تم فلاں فلاں قبیلے سے کبھی اتحاد نہیں کرنا. لیکن ہوا یہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد اللہ تعالی نے اوس اور خزرج دونوں کو مسلمان کر دیا. یہ دونوں دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ اوس اور خزرج کے انصاری صحابہ شیر و شکر ہو کر محبت کی حالت میں ایک مقام پر جمع تھے, بڑے خوش و خرم تھے. ایک یہودی کا گزر وہاں سے ہوا. اس یہودی نے دیکھا کہ کل کے دشمن آج ایک ہو چکے ہیں, اگر ان کا اتحاد اسی طریقے سے رہے گا تو مدینے میں یہودیوں کا زندہ رہنا دوبھر ہو جائے گا. فوراً شرارت شدری اس شیطان کو. ایک اور یہودی نوجوان جا رہا تھا, اس کو بلایا اور کہنے لگا کیا تجھ کو بواس کے اشعار یاد ہیں؟ اس نے کہا کہ ہاں. دیکھ یہ دونوں کا اتحاد ہے, ایک کونے میں کھڑا ہو جا
اور وہ جاہلیت کے اشعار گنگنانا شروع کر دے. وہ کھڑا ہوا اور ایک کونے سے جنگ معاف کے جاہلیت کے اشعار کو پڑھنا شروع کیا. نتیجہ یہ نکلا، یہ دونوں اوس اور خزرج جو اسلام کی محبت سے مالا مال تھے، دس بار گریبان ہو گئے. شیطان نے اپنا کام ان دونوں کے درمیان کر دیا. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھاگے بھاگے چلے آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوڑے دوڑے چلے آئے، دونوں کی صورت حال کو دیکھا اور فوراً آپ نے ایک خطبہ دیا ان کے سامنے اور آپ نے دونوں کو مخاطب کیا. الفاظ یہ تھے کہ اے اوس اور خزرج، کیا یہ سچ نہیں ہے کہ تم گمراہ تھے تو اللہ نے میرے ذریعے سے تم کو ہدایت عطا فرمایا، تم ناتواں تھے تو اللہ نے میرے ذریعے سے تم کو طاقت عطا فرمائی. اللہ کے نبی کے خطبے آواز کو سن کر وہ دونوں حیران ہو گئے کہ ادھر کدھر اللہ کے نبی آ گئے. سب اللہ کے نبی کی طرف متوجہ ہوئے، اللہ کے نبی کے بیان کو سنا، شیطان کی شرارت سے واقف ہوئے، کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جو جو بات کہی اس سے زیادہ احسانات آپ اللہ کے اور آپ کے ہم پر ہیں، شیطان نے ہم کو ورغلا دیا تھا. پھر دونوں شیر و شکر ہو گئے، دونوں شیر و شکر. بات کیا ہے؟ دشمنی ڈالنا، اختلاف ڈالنا، انتشار پیدا کرنا، یہ شیطان کی عظیم طاقتوں میں سے ایک طاقت ہے. دانشمند وہ ہے جو شیطان کی شرارت کو سمجھتا ہے، قوم کے اس نقصان کو سمجھتا ہے اور اپنے مقصد کو اپنے پیش نظر رکھتا ہے. آج بھی ضرورت اس بات کی ہے میرے بھائیوں کہ ہم اپنے سارے اختلافات کو اللہ کے دین کی بالادستی کے لیے ختم کریں، قرآن اور سنت کو اسوہ بنا کر صحابہ کرام کے طرز پر ہم چلنے کی کوشش کریں تاکہ ہم اپنے مقصد سے ہرگز ہرگز غافل نہ ہوں. آئیں اختلافات سے کیا چیز ملتی ہے، چند احادیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی بابت کچھ احادیث بیان کیا کہ نماز میں کوئی آگے ہوتا ہے، کوئی پیچھے ہوتا ہے. اس کو اللہ کے نبی نے اختلاف سے تعبیر کیا، اختلاف سے تعبیر کیا، اور اس اختلاف سے پیدا ہونے والی ہلاکتیں اللہ کے نبی کی زبانی ہم سنتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں، لا تختلفوا تختلف قلوبکم، اے لوگو آپس میں اختلاف نہ کر لو ورنہ اللہ تمہارے دلوں میں اختلاف ڈال لے گا، آپس میں اختلاف نہ کر لو ورنہ اللہ تمہارے دلوں میں اختلاف ڈال لے گا. اسی طریقے سے ایک اور حدیث جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تم آپس میں اختلاف نہ کر لو، اگر لَتَسُوَّنَّ صُفُوفَكُمْ أَوْ لَيُخَالِفَنَّ اللَّهُ بَيْنَ وُجُوهِكُمْ، اے لوگو آپس میں اختلاف نہ کر لو ورنہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہارے چہروں کو بدل کے رکھ دے گا. یہ وعید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی. کیوں؟ جب اختلاف ہوتا ہے میں ایک امام کو پسند نہیں کرتا، جب اختلاف ہوتا ہے تو میں ایک مسجد کو پسند نہیں کرتا، جب اختلاف ہوتا ہے تو میں کچھ مسلیوں کو پسند نہیں کرتا. یہی ہے ہمارا انتشار، یہی ہے ہمارا شیرازہ بکھرنا جس کی وجہ سے آج ہم پریشان حال نظر آتے ہیں. لہذا میرے مومن بھائیوں، آج کے اس خطبے کے ذریعے سے ہم جو دعوت آپ کو دینا چاہتے ہیں وہ ہے اتحاد کی دعوت، وہ ہے اتحاد کی دعوت. ذات کے لیے نہیں، شخصیت کے لیے نہیں، تجارت کے لیے نہیں، بالادستی کے لیے نہیں، اپنے مقصد حیات کے لیے، کلمہ حق کی بلندی کے لیے، توحید کے اعلاء کے لیے ہم لوگوں کو آپس میں متحد ہونا چاہیے. چونکہ توحید کے متوالے ہمیشہ تعداد میں کم رہتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ انہی لوگوں کو غالب کر دیتا ہے. شرک ہمیشہ یہ سوچتا ہے کہ توحید بکھر جائے، توحید ٹوٹ جائے تاکہ شرک غالب ہو جائے، لیکن شرک ہمیشہ یہ سوچتا ہے یریدون لیطفئوا نور اللہ واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، کہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اپنے پھونکوں سے توحید کے چراغ کو بجھا دیں لیکن اللہ یہ چاہتا ہے کہ زمین پر اس کی توحید پوری ہو جائے، توحید پوری ہو جائے. اللہ کے بندو ذرا سوچو، ہم سارے کے سارے مشرک تھے، ہم سارے کے سارے مشرک تھے، ہم میں کے بہت زیادہ لوگ قبر پرست تھے، ہم لوگوں میں کی بڑی تعداد مرشدی اور پیر پرستی کا شکار تھی، لیکن اس رب کے آگے سر بسجود ہو جاؤ
کہ اس توحید نے ہم کو ایک اللہ کی عبادت سکھایا، اس توحید نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دل میں جگہ دی، اب کیا ہم اس کے باوجود بھی آپس میں لڑ جھگڑ کر اس توحید کا خاتمہ کر دیں گے، اس توحید کو مکمل طور پر ختم کر دیں گے؟ آج کفر یہ چاہتا ہے توحید ختم ہو جائے۔ آپ دیکھیں گے عالمی سطح پر آج صوفیت کو فروغ دیا جا رہا ہے سلفیت کے خلاف میں، آپ اخبارات پڑھتے ہیں بڑے بڑے لوگوں کی زبانی یہ الفاظ ادا کیے جا رہے ہیں، چاہے امریکہ کا وائٹ ہاؤس ہو چاہے ہندوستان کی پارلیمنٹ ہو، ہر ہر مقام پر صوفی اور سلفی کی اصطلاح کو فروغ دیا جا رہا ہے تاکہ محمد بن عبد الوہاب کی تحریک ختم ہو جائے، ابن تیمیہ کے ماننے والے ختم ہو جائے، توحید کی صحیح شکل و صورت ہمارے ملک میں باقی نہ رہے، اسی لیے ہم لوگوں کو لڑانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ لہذا ہم اس نازک دور میں ہم یہ سوچیں کہ ہم لوگوں کو کرنا کیا ہے اور کس طریقے سے ہم صلاح صفائی کر سکتے ہیں۔ آئیں اس دن میں چند اہم احادیث میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں تاکہ ہم لوگوں کو یہ معلوم ہو کہ صلاح صفائی میں کتنی برکتیں اللہ سبحانہ وتعالی نے رکھا۔ صلاح سے متعلق بہت آیتیں ہم نے سنا ہے، ایک واقعہ سے میں آغاز کرتا ہوں۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی سپرد عہد نہیں کیا گیا، صحابہ اکرام میں فوراً پانچ قسم کے اختلافات نمودار ہوئے، ایک نہیں دو نہیں پانچ اختلافات نمودار ہوئے، پانچ اختلافات اور بڑی شدت کے اختلافات پیدا ہو گئے تھے۔ سب سے پہلا اختلاف تو وہی قیادت کا تھا جس قیادت کے لیے آج ہم لڑ رہے ہیں، کہ اب اللہ کے نبی کے بعد مسلمانوں کا خلیفہ اللہ کے نبی کا نائب کون ہوگا، یہ اختلاف اتنا سر چڑھا کہ مہاجر اور انصار دونوں کی دو جماعتیں الگ الگ ہو گئیں۔ ثقیفہ بنو سعیدہ میں حضرت سعد بن عبادہ کو انصاریوں نے امیر بنا لیا اور وہیں پر ایک مہاجر صحابی حضرت ربعی بن کعب بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے اختلاف کیا کہ نہیں تم غلط کر رہے ہو، تم غلط کر رہے ہو۔ یہ اختلاف بہت بڑا بہت بڑا، جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اس بات کی خبر ہوئی وہ دوڑے دوڑے چلے آئے، ساتھ میں حضرت ابو عبادہ عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ بھی تھے، دوڑے دوڑے چلے آئے اور حضرت ابو بکر صدیق نے ایک بلیغ خطبہ دیا، بہت بلیغ خطبہ دیا، اور دے کر انصاریوں سے ایک سوال کیا ایک حدیث کی روشنی میں، کہا کہ تم اختلاف کیوں کرتے ہو، کیا تم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث کو نہیں سنا جس میں آج صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الائمت من قریش، میرے بعد قوم کی قیادت مہاجرین سنبھالیں گے۔ سوچئے ادھر امیر منتخب ہو چکے ہیں انصاری صحابی اور ادھر حدیث رسول پیش کی گئی، یہ حدیث رسول سننا تھا، وہ صحابہ ہماری طرح کے نہیں تھے کہ حدیث بھی آ جائے اور حدیث کو پامال کرے جیسے آج ہمارے سامنے کیا جاتا ہے، تمہارے پاس ایک حدیث تو ہمارے پاس ایک حدیث، تمہارے پاس ایک دلیل تو ہمارے پاس ایک دلیل، یہ صحابہ کے منحج کے بالکل خلاف ہے۔ کہا سارے کے سارے خاموش ہو گئے، سب خاموش۔ ابو بکر صدیق نے کہا دیکھو یہ ابو عبیدہ بن جراح ہیں جن کو اللہ کے نبی نے کہا امیر ہذہ الامہ، اس امت کے سب سے بڑے امین اور امانت دار ہیں، میں ان کو امیر مانتا ہوں، تم بھی ان کو امیر مان لو۔ کون؟ صدیق اکبر کہتے ہیں، صدیق اکبر کہتے ہیں۔ حضرت امیر امت کہتے ہیں نہیں نہیں یہ ابو بکر صدیق ہیں، ان کے یہ فضائل ہیں، یہ نبی کی ہجرت کے ساتھی ہیں۔ ابو بکر کے فضائل بیان کیا اور کہا میں ابو بکر کو امیر مانتا ہوں، تم بھی امیر مان لو۔ سارے مہاجرین نے امیر مانا، سارے انصار نے امیر مانا، اختلاف سارے کا سارا ختم ہوا ایک حدیث رسول کی روشنی میں۔ آئیے میرے دوستو، میں بھی آپ تمام حضرات کو دعوت دیتا ہوں اتحاد کی حدیث رسول کی روشنی میں۔ چند حدیث دیکھیں، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث، مسلم شریف کی پہلی حدیث حضرت ابو ہریرہ اس حدیث کے راوی بیان کرتے ہیں، تفتح ابواب الجنہ یوم الاثنین یوم الخمیس فیغفر لکل عبد لا یشرک باللہ شیئا
الا رجلا كان بينه وبين اخيه شحناء فيقال انظروا هذين حتى يصطلحا. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت کے دروازے پیر کے دن اور جمعرات کے دن، یہ دو دنوں میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور ہر اس مسلمان کی بخشش کر دی جاتی ہے جو اللہ کی ذات کے ساتھ شرک نہیں کرتا تھا، لیکن ان لوگوں کو معاف نہیں کیا جاتا جن کے دلوں میں شہنا ہے. شہنا، شہنا کے معنی کیا ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ لوگ، وہ یہ دونوں لوگ ان کو دور کر دو، یہاں تک کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے پیدا ہوئی رنجش کو ختم نہیں کر لیتا، اس وقت تک اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو معاف نہیں کرتے. پیر اور جمعرات کے دن اکثر لوگ روزہ رکھتے ہیں، کیوں؟ اپنی بخشش کے لیے. اگر ہم دلوں میں رنجش رکھیں، دشمنی رکھیں، نفرتیں رکھیں، اور ہمارے اعمال اللہ کے سامنے جائیں، اور ان اختلافات کی بنیاد پر اگر اللہ ہمارے اعمال کو دھتکار دے، تو ہم سے بڑا بدنصیب کون ہوگا، ہم سے بڑا بدنصیب کون ہوگا. اسی لیے شہنا سے اپنے دل کو پاک کرو، رنجشوں سے اپنے دل کو پاک کرو، افتراق سے اپنے دلوں کو پاک کرو. اسی طریقے سے ایک اور حدیث دیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتحاد اتنا عزیز تھا کہ نماز سے اللہ کے نبی نے نماز کو بھی تاخیر سے ادا کیا، مگر مسلمانوں کا اتحاد پہلے عزیز رکھا. جیسے قبیلے، اب عرب کا ایک قبیلہ عمر بن عوف، اس قبیلے میں جھگڑا ہو گیا تھا، اور جھگڑا اتنی نوعیت کا ہوا کہ قبیلے کے دو گروہوں میں سنگباری ہوئی، پتھر مار لیے گئے. جب یہ اطلاع اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قبیلے کی طرف، عمر بن عوف کی طرف تشریف لے گئے، اور ان لوگوں میں صلح صفائی کروایا. نماز عصر کا وقت تاخیر ہو گئی، ادھر مسجد نبوی میں حضرت بلال انتظار کر رہے ہیں کہ اللہ کے نبی آئے تو اقامت کہہ دی جائے، تاخیر ہو رہی ہے. اب حضرت بلال ابو بکر کن آتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی تشریف نہیں لائے، نماز کا وقت زیادہ ہوا جاتا ہے، آپ امامت کر لیں. حضرت ابو بکر کہتے ہیں کہ تم کہتے ہیں تو میں امامت کر لوں گا. پھر الات الحدیث بہت طویل آئی ہے، اس سے معنی کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے اتحاد کو پسند کیا، اور اس اتحاد کے خاطر عصر کی نماز کو تاخیر سے ادا کیا. حالانکہ تاخیر سے نماز ادا کرنا یہ افضل نہیں ہے، لیکن مسلمان کا اتحاد نماز سے زیادہ افضل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا. جیسے کہ ایک حدیث ابو داؤد اور ترمذی کی حدیث، حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الا اخبرکم بافضل من درجۃ الصیام والصدقۃ والصلاۃ. اے لوگو آؤ، کیا میں تم کو خبر نہ دوں ایسے عمل کی جو صدقہ اور خیرات روزہ اور نماز سے زیادہ افضل ہے. صدقہ اور خیرات روزہ اور نماز سے زیادہ افضل ہے. ہم نے کہا کیوں نہیں یا رسول اللہ، بیان کیجئے کہ وہ عمل کیا ہے. آپ نے فرمایا اصلاح ذات البین، اپنے اختلافات کی اصلاح کر لو، اپنے اختلافات کی اصلاح کر لو، یہ صدقہ خیرات روزہ اور نماز سے زیادہ عمل ہے. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وفساد ذات البین ہی الحالقا، اور یاد رکھو آپس کا اختلاف یہ حالقہ ہے. حالقہ، حالقہ کے معنی کیا ہیں؟ ایک اور حدیث میں بیان کیا گیا سروں کو جس طریقے سے موڑا جاتا ہے، بالوں کو جس طریقے سے، اس طرح سے کاٹا جاتا ہے، آپس کا انتشار تمہاری حیثیت کو اسی طریقے سے کاٹ کے رکھے گا. آپس کا اختلاف تمہاری حیثیت کو اسی طریقے سے کاٹ کے رکھے گا. اسی کے ساتھ ایک اور بات آپ کے سامنے رکھتا ہوا میں اپنی بات کو اختتام پر لے کر آتا ہوں. میرے دوستو، ہم یہ کہتے ہیں کہ میری دلیل صحیح ہے، میری دلیل صحیح ہے، میری دلیل صحیح ہے، میں حق پر ہوں، اور ایک کہتا ہے کہ میری دلیل صحیح ہے، میں حق پر ہوں. آج ہماری جماعت کے اختلافات میں واٹس اپ پر یہی تو چل رہا ہے، ہم حق پہ ہیں، ہم حق پہ ہیں، لیکن لوگ اللہ کے نبی کی اس حدیث کو بھلا بیٹھے اپنے اپنے حق میں. اللہ کے نبی نے کہا
پر رہتے ہوئے جدال سے گریز کرنا یہ سب سے بڑی حقانیت کی دلیل ہے۔ بلا شبہ میں حق پر ہوں، اس کے باوجود بھی میں کسی کی عظمت کو قبول کرتا ہوں۔ اللہ کی نظر میں یہ چیز سب سے زیادہ محترم ہے۔ اللہ کے پیارے نبی کی یہ حدیث جو مسند احمد ابن حنبل میں آئی، آپ نے فرمایا لا یؤمن لا یؤمن العبد الایمان کلہ حتی یترک المراء وان کان صادقا۔ تم میں کا کوئی بھی آدمی اس وقت تک ایمان کی تکمیل کو نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ وہ حق پر رہتے ہوئے بحث و مباحثہ جنگ و جدال سے گریز نہیں کرتا۔ کتنی پیاری بات ہے، دیکھیے آپ، میں حق پہ ہوں پوری دنیا کو معلوم ہے، لیکن میری علیحدگی سے انتشار ہو رہا ہے تو میں ایک کے ساتھ سمجھوتا کرنا یہ بہت بڑی بات ہے۔ صحابہ نے اسی نقطہ نظر پر عمل کیا تھا، ورنہ حجاج ابن یوسف کو عبداللہ ابن عمر کبھی معاف نہیں کر سکتے تھے، عبداللہ ابن عباس کبھی معاف نہیں کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے اس کی عظمت کو قبول کیا، بنو امیہ کے جابر حکمرانوں کو تسلیم کیا صحابہ اکرام نے اور تابعین نے۔ کیوں؟ یہی حق تھا، یہی سچ تھا، ورنہ یہ امت تباہ و تاراج ہو جاتی۔ عبداللہ ابن زبیر کی ایک حدیث بیان کرتا ہوا اپنی بات کو اختتام پر لاتا ہوں کہ عبداللہ ابن زبیر کا زمین کا ایک جھگڑا کسی سے چل رہا تھا اور جھگڑا بہت انتہا کو پہنچ گیا۔ عبداللہ ابن زبیر اپنی خالہ کے پاس تشریف لائے، ام المومنین حضرت عائشہ کے پاس، کہا اپنا میرا جھگڑا فلاں سے زمین کا چل رہا ہے، مسئلہ حل نہیں ہو رہا، میں کیا کروں؟ حضرت عائشہ نے عبداللہ بن زبیر کو کیا مشورہ دیا؟ کہا کہ دیکھ بیٹا، میں تجھ کو کہتی ہوں کہ یہ زمین تیری ہے، تو حقدار ضرور ہے، لیکن سامنے والا تسلیم نہیں کرتا تو قیامت کے دن کے لیے اس زمین سے دستبردار ہو جا، کیونکہ میں نے رسول اللہ کو فرماتے ہوئے سنا اگر کوئی بندہ کسی کی ایک بالی زمین ناحق قبضہ کر لیتا ہے تو اس پر سات زمینوں کا تھوک ڈالا جائے گا، یہ تیرے لیے بہتر ہے، یہ تیرے، ورنہ کیوں؟ ورنہ زمین کو حاصل کرنے میں جان بھی جا سکتی ہے، زمین کو حاصل کرنے میں بہت نقصانات ہو سکتے ہیں۔ آدمی دستبردار ہو گیا لڑائی جھگڑے سے، جان بھی محفوظ ہو گئی، فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں۔ آئیے میرے دوستو، یہ تارے بیان کا خلاصہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ آج ہمارے درمیان جو نظریات کا اختلاف ہے، اس اختلاف کو ہم ختم کریں اللہ تعالیٰ کے محبوب بندے بننے کی خاطر، اللہ کے نبی کی احادیث کی بالادستی کی خاطر، الہی کلمت اللہ کی خاطر۔ آئیں ہم سب مل کر ہماری اپنی جماعت کو ایک مثالی جماعت بنائیں، لوگ ہماری جماعت کی مثال لیں۔ آج دیکھیں لوگ دین قبول کرنے کے لیے جماعت در جماعت ہمارے پاس آ رہے ہیں، یہ مسجدیں ویران تھیں، آج مسجدیں تنگی دامات کا شکوا کر رہی ہیں، سب گمراہ تھے، اللہ نے آج ہدایت عطا فرمایا۔ ایسا نہ ہو کہ ہمارے اختلافات کی وجہ سے ہمارے نوجوان کہیں منکر حدیث نہ بن جائیں، ہمارے نوجوان کہیں جماعت المسلمین میں نہ چلے جائیں۔ اختلافات سے یہی چیزیں نمودار ہوتی ہیں، ہم ہماری جماعت کو آئیں ہم سب مل کر مثالی بنائیں۔ میں اکیلا مثالی نہیں بنا سکتا، ایک مسجد مثالی نہیں بنا سکتی، ہم سارے کے سارے مل کر اپنی جماعت کو مثالی بنا سکتے ہیں تاکہ لوگ ہماری جماعت کی مثال دیں۔ آج لوگ کہتے ہیں عیسائی یہ کام کر رہے ہیں، فلاں تنظیم یہ کام کر رہی ہیں، نہیں میرے بھائی، حق ہمارے پاس ہے۔ لوگ یہ کہیں جماعت ہو تو اہل الحدیث کی طرح، کیوں کہ لاکھ اختلاف کے بعد اگر قرآن اور حدیث کی بات آتی ہے تو وہ سمجھوتا کر لیتے ہیں، آپ ذرا دیکھیں آج تبلیغی جماعت کے اندر بھی بڑا انتشار ہے، اور کیسا انتشار؟ ان کا ہمارا اختلاف کفر تک نہیں پہنچا، ان کا اختلاف کفر تک پہنچ چکا ہے، علماء جانتے ہیں مولانا صاحب نے کفر کیا لیکن اپنے عالم کو چھپا رہے ہیں، ہمارا اختلاف تو ایسا نہیں ہے میرے دوستو۔ آؤ ہم سب مل کر
ہمارے تعلیم یافتہ نوجوانوں کے مستقبل کے لیے کام کریں، ہماری جماعت میں رہنے والے کمزور طبقات کے لیے ہم کام کریں، تعلیم کے میدان کو ہم ترقی دیں اور اپنی اولاد کو ایک منہج کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کریں۔ اگر ہمارے اختلاف ایسے ہی رہیں گے تو کبھی بھی ہم آپس کے اندر ترقی نہیں کر سکتے۔ یہی ایک پیغام میں آپ کو دینا چاہتا تھا۔ اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے، الہ العالمین ہمارے دل میں تیری عظمت کو جگا دے، اے اللہ تیرے نبی کی سنتوں کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ توحید پر ثابت قدم رکھ دیں، اے اللہ ہمارے سینوں کو کینوں سے پاک فرما دے، اختلافات سے ہمارے دلوں کو پاک فرما، اے اللہ اتحاد کی زندگی نصیب فرما، اے اللہ کتاب اور سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین ہم میں کے جو پریشان ہیں ہماری پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان پریشان حال ہیں امت مسلمہ کی نصرت اور مدد فرما، اے اللہ ہم میں کے جو بیمار ہیں ان کو صحت عاجلہ اور شفاء کاملہ عطا فرما۔ الہ العالمین جب تک زندہ رکھ، اسلام پر زندہ رکھ، جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان پر ہو۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔